سيكون علي كلامي التجاوب شريف خوش برغاي لاي کے اندر کے میرے مولا تیرے اس پر جہان وچوں
خوبصورت گل پیش ہوئی رامش فضل دی رکھنا امیدوار دا کدھر نال انصاف نہ توڑ دے تیرے شاہی دربار کتنی ہے ناظر در ایک دس دی صرف گدائی منگنا تو بڑی خوبصورت صدا فقیر کو جسی کے نال اسلام دے وائی منگی دیر جوانی وچ ایش موڑا We'll be right back.
ایک سجدے وچ عمر الیاس گزرے پھر بھی مولا نے تیری مکان جوگا بڑے خوبصورت شعر جڑے میں جو پیش کرسا میرے بھائی سردار سید رحمت صاحب انہاں دی خوشی محبت ٹھگرار ابرار ملک میرے بھائی ظہیر ملک صاحب دی کونسلر اور میرے تائی مسل ملک نسیم انجم صاحب میرے بھائی شانی بادشاہ انہاں دی چاہتاں دے گل پیش کرنا ہے آپ بڑی خوبصورت سجا میرے بھائی سائیں شدید صاحب مولوی اکبر صاحب نے لکھے اشعار جڑے پیش کرنا ہے آپ آواز نہیں لڑیں گے میرے بھائی سرور کشمیری انہوں نے خوشی نال Thank you.
کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش محفل نعت محفل میلاد قوالی جلسہ جلوس سکول فنکشن شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں کشمیر ساؤنڈ کوٹلی کالج روڈ رولی گلی کوٹلی آزاد کشمیر پروپرائٹر محمد جنید اقبال بارڈ کانٹیکٹ نمبر 03009848607